وليا وحافظا وقيدا وناصرا وبليلا باعين خطا تشكره الزقطة وانكم التوفيق حطي يا رب محمد وعلى محمد يا سيد ابن علي أدركني لی خمسہ تم نے حق کے مظلوم میں اللہ کے حاضر بیٹھے ہوں گناہ معاف فرما آمین ضرور آپ کی کرو سلام ہوں خدایا جو حاضر بیٹھے ہوں گناہ معاف فرما بانیان مجالس کے نیک حاجات منظور و مقبول فرما بیماران و شفا عطا فرما بحق باب الحوائج مسلم بن نقی استاد معظم کے لا وسیلت نسیم عباس کو شفا کلی کامیاب سے عطا میرے اللہ میں کے جناب سیدہ راجہ صاحب نے شفا کلی کاملا عجم عطا یہ حق مسافر شام سارے بزرگ انیت حسین نے شفا کلی کاملا عجم عطا انہوں نے فرش ماتم خرچ اخراجات لنگر نیاز امام زمانہ میں حضور پہنچے تو عظیم عبادت شمار فرما نماز پنجگانہ ادا کرن دی توفیق عطا فرما مومن تو مومن نال پیار مسلمان و مسلمان نال محبت عطا فرما امام زمانہ میں جلد ضرور فرما اللہ مانا سلوات دی تکلیف فرماؤ ندیمان کے عظیم عبادت ہے سلوات واجب سلم کے اوپر ماشاءاللہ عظیم اجتماع ہے جتنا ذہن اچھ حسین بلند ہے اتنی بلند سلوات کو ایک مومن مخصوص فالج کا مریض ہے اس کی شفا واسطے سلوات کو کوشش کرو سارے سلوات کی تکلیف کرو اگر محسوس نہ فرماؤ تو ایک سلوات اپنے شان کے مطابق کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم
يوم يعطيك ربك فترضى سلوى قصر آپ دونوں کے سارے واجب سمجھ کے قرب تو کریم اللہ تو جبار استاد خالق ہر کسی نو رزق دینے والا اللہ جلدی سمجھ آئی کہ ہر کسی نال پیار و محبت کرنے والا اللہ کہ سر سجدے چ رکھا خدا تا بھی رزق دیتا کہ نہ رکھا تا بھی رزق دیتا سے نہ لے زبان خشے آیا کہ ان دی ذات دے سامنے چند کو سجدہ کیتا اللہ تا بھی رزق دیتا کہ ستارا کو سر جھکایا تعمیر قرآن عرض کریتا لاہور دشیا سنی لائی ہو میرے واجب احترام کہ زمین تے بہ کے اچھی آواز نہ لکھا تو خدا آئے تو میں بھی خدا ہاں میرے اللہ نے رزق اس بندے دا بھی بند نہیں کیتا جنت واجب ہو جائے ہاتھ ہوا چ بلند کر کے نارا ہے دری میرے واجب احترام اس اللہ نے پھر نبی بنے نبیوں کے وچوں سب تو اتنے عزت والے ہیں برتن والے ہیں جڑا ساتھ اللہ نے نبی عطا کیتے تو علاقے کا نبی نہیں علاقے دا نبی نہیں وہ تاثیر ضلعے شاہ جی ڈویژن ملک دا نبی نہیں جڑا ساڈا نبی ہے جے تک آپ اللہ ہے آمنا دلالو تک نبی ہے خدا ہے وہ تک آمنا دلال بولو حیاتی ہوئی نبی ہے اس نبی نال میرے اللہ نے ایک وعدہ کیتا ہے وَلَا صَوْفَ يُوْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْز میرا سونا مصطفیٰ ان قریب بہو جلدی میں اللہ ایسا تحفہ دے سا عطیہ دے سا جن دی وجہ نال تو راضی بھی ہو سے تو خوش بھی ہو سے غیر نہیں میں اللہ ضامن ہاں نہیں سارے جان سو تو میں دو چار باتیں عرض کر لیا تحفہ ہے دو قسم دا دو تیسری قسم نہیں میں بھائی جان سٹیج چھوڑے نہ تے کار کو لینا تو کوئی بندہ میں نو آکھے تحفہ دے میں آکھا جی ایک گھڑی لے وہ کہ نہیں جی یہ تو نہیں لینا کوئی وہ میں آکھا جی جو لاہور لمے تو گھڑی یا تو پھر موتر چلا جا فلاں کمرے جک سنگوکے اسے قرآن پاک بھی موجود ہے مفاتی بھی ہے سونے بھی پیئے تھے چاندی بھی جو دل آکھی چال اور سر علیہ سے تو میرا ہاں رکھ سی زبان ہے تو پھر واجب نہیں ہو جب ہے بولنا ہاتھ نال تحفہ گامے شاہ دیتا بٹی صاحب پوری توجہ میں ناصر نوت کی راجہ جی گھر دا اڈریس دسا نوت تک فلاں کمرے چلا جا اتھو ان کے جو دل تعریف چنگی لگ دیئے میرا ہوئے جگہ ہے جے خدا تحفہ دے لے شاہ جی ہاتھ نال تو اللہ نہیں راندا کیوں لاہور دے واجب احترام چلو ہاتھ نال تحفہ نہ دے وے اپنے گھر دا ایڈریس تو دسا سکتا ہے سونا مصطفیٰ تیرا رجب ہو سی ڈھل دیو یسر ہو سی فاطمہ بنت اسد دی جھولی ہو سی سدی گودی چو علی چاگنے راضی بھی ہو سے خوش بھی ہو سے